أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صحيح بخاري حدیث نمبر 47. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی ایماندار ہو کر حصول ثواب کی نیت سے کسی مسلمان کے جنازے کے ساتھ جائے اور نماز اور دفن سے فارغ ہونے تک اس کے ساتھ رہے تو وہ دو قرات ثواب لے کر واپس آتا ہے، ہر قرات احد پہاڑ کے برابر ہے، اور جو شخص جنازہ پڑھ کر دفن سے پہلے لوٹ آئے تو وہ ایک قرات ثواب لے کر لوٹتا ہے۔